راځي نن مو یو نوی دوکې څخه خبرې کبا دوه دوکې بزانو کوشش کو چې ما غلط کی نو هم دې په وجه ما سره خبرې زیاتې شوې دي په واتساپ کې ټولې مارکیټ کړې دي ما بیا غوښتل چې زه د دوی میکانیزم باندې ځار خبر کما چې دوی کم میکانیزم نه کار اخلي یا کم میتون نه کار اخلي چې خلک غلطي خو اول دغه ویډیو ته زه تاسو بزم ویډیو وګورئ که څه هم ویډیو په ورته خو په اخر کې په پښتو خبر درته تشریح کوم راځي اول ویډیو ته بھائی جان اناؤنسمنٹ ہوا ہے آپ کے لیے آئی فون 14 پرو میکس ایپل کا الٹرا واچ اور ایک آئی پیڈ اچھا گفٹ لینے کے لیے آپ ہماری شاپ پہ کب آ رہے ہیں شاپ کہاں پر ہے بھائی ویڈیوز دیکھتے ہیں آپ کو یہ نہیں پتا کہ ہماری شاپ کہاں پر ہے وہ تو دبئی میں ہے نا ہم تو افغانستان میں ہیں جی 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 تو شاپ پہ آ سکتے ہیں یا نہیں آپ نہیں شاپ پہ تو نہیں آ سکتے کیونکہ دبئی میں تو ہم ہے ہی نہیں نا تو بھائی جان پھر آپ کو جو ہے کوریئر کروا دیں ڈلیوری کروا دیں یہاں سے اچھا یہ تو بڑی بات ہے اگر کر سکتے ہو تو بھائی جان اگر آپ اپنے گھر پہ ہوم ڈلیوری پہ یہ ڈلیوری کروا رہے ہیں تو آپ کو جو ہے ڈلیوری والوں کا کچھ ٹیکس ہوتا ہے جو آپ کو آن لائن ڈپوزٹ کرنا پڑتا ہے پھر آپ کر پائیں گے اچھا اچھا تو وہ کوریئر کا جو فیس ہے وہ ہمیں دینا پڑے گا جی جی کیونکہ اگر آپ کوریئر کروا رہے ہیں ڈلیوری کروا رہے ہیں اچھا تو آپ کو جو ہے کوریئر مل جائے گا انشاءاللہ کل مارننگ میں 9 بجے تک اور آپ کو جو ہے ان کا جو ٹیکس ہوتا ہے جو آپ کو ڈپوزٹ کرنا پڑتا ہے آن لائن افغانی کرنسی میں آپ کو 6,100 روپے ڈپوزٹ کرنا پڑے گا کون سی جگہ پہ رہ رہے ہیں آپ کابل میں کابل میں رہ رہے ہیں رائٹ ہو گیا آپ جو ہے کتنا ٹائم کے اندر یہ ڈپوزٹ کریں گے مجھے کنفرم کریں گے یہ آپ کو افغانی کرنسی میں 6,100 روپیز کرنا پڑے گا ٹھیک ہے تو پاکستانی میں آئے گا کچھ 15,000 آس پاس جی 15,000 آ جائے گا 20 آ جائے گا یا 5 آ جائے گا وہ دیکھ لیں آپ خود ڈیسائیڈ کر لیں ارے یہ آپ لوگ بول رہے ہیں کہ ہم نے یو ای سے آپ سے رابطہ کیا ہے لیکن یہ نمبر تو پاکستان کا ہے رائٹ ہے بھائی جان یہ پاکستان کا نمبر ہے میں آپ کو اگر آپ کو یو اے کا نمبر آپ کو چاہیے تو میں آپ کو اپنے یو اے کے نمبر سے کال کر لوں کیا پرسنل نمبر ہم لوگ اکثر کسی کو دیتے نہیں ہیں یہ بھی نمبر میرا اپنا ہی ہے پاکستانی نمبر سے ہے ٹھیک ہے اچھا اچھا تو آپ یو اے کا نمبر جو ہے وہ بڑے بھائی بات کر رہے ہیں یا وہ چھوٹی بھائی آپ کو جی چھوٹا بھائی بات کر رہا ہوں بھائی جان میں آپ کو لنک سینڈ کر رہا ہوں آپ یو اے کے نمبر پہ میرے ساتھ کانٹیکٹ کر رہے ہیں ٹھیک ہے چلے چلے چلو ٹھیک ہے اوکے برو تھینک یو اللہ حافظ اوکے اللہ حافظ اے فیو مومنٹس لیٹر نبی مجھے بتائیے گا کہ ابھی آپ نے کیا کرنا ہے اپنا کوریئر کا ڈلیوری کروانا ہے یا کیا کرنا ہے مجھے کنفرم کریں جی جی ضرور یہ آپ لوگ زمزم الیکٹرانک سے ہو نا جی جی بھائی جان اچھا اچھا چلو صحیح ہے جو آپ کا وہ کافی آفس ہے یہ بورا دبئی میں جو آفس ہے نا مینا بازار میں جی جی بورا دبئی میں جی جی بالکل رائٹ ہے اچھا اچھا گفٹ یہ ایک ٹیبلٹ ہے وہ آئی پیڈ جی اور ایک آئی پیڈ ہے جی جی آئی فون 14 پرو میکس اور ایپل کا الٹرا واچ اچھا اچھا چلے ٹھیک ہے کیا ویڈیو کال پہ بات ہو سکتی ہے آپ دونوں کی جی ان شاء اللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ اگر کہتے ہیں تو میں آپ کو لائیو ویڈیو کال لگا لیتا ہوں کوئی ایسی پرابلم والی بات نہیں ہے جی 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 یہ نہیں وہ میں اس لیے نہیں بولو کہ آپ لوگ کچھ فراڈ کچھ کر رہے ہو لیکن آپ کو دیکھ کر یہ وہ کیا ہے نا کہ کچھ فینس اگر کوئی اپنے چاہنے والوں کو دیکھے یہ تو اور بھی اچھی بات ہوگی نا جی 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 ان شاء اللہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے آپ کو تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے گا میں آپ کو لائیو ویڈیو کال بھی لگا لوں گا ان شاء اللہ کوئی ایشو نہیں ہے کوئی ٹینشن والی کوئی مسئلہ ٹھیک ہے ابھی کیمرہ پہ نہیں نہیں ابھی کیمرہ میں کوئی ایشو نہیں ہے کوئی پرابلم نہیں ہے میں ابھی تھوڑا سا بزی ہوں شاپ پہ بیٹھا ہوں ٹھیک ہے ہم نے کسٹمر ہیں فلم کی شوٹنگ کروا رہی ہے سر جی بس آپ کی چہرہ دیکھ کے نہیں نہیں انشاءاللہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے میں آپ کو لائیو کال لگا لیتا ہوں انشاءاللہ کوئی ایشو نہیں ہے اچھا کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہے ٹھیک ہے اگر آپ کہہ رہے ہیں تو میں آپ کو لائیو ویڈیو کال بھی لگا لیتا ہوں تو کر لیں سر جی اس میں کون سی بڑی بات ہے آپ کو نام کیا آپ نے بتایا اپنا جی احمد احمد جی احمد بھائی میں آپ کو ابھی جو ہے جی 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 سر آپ نے مجھے چنا گفٹ دینے کے لیے لیکن آپ کو ہمارا نام بھی معلوم نہیں بھائی ایسا ہے کہ میں آپ کو لائیو کال ابھی کر لیتا ہوں یہ دیکھ لیں میں ابھی اصل میں شاپ پہ بیٹھا ہوا ہوں جی ویڈیو کال میں جی میں ابھی یہاں پہ شاپ پہ بیٹھا ہوا ہوں تو تھوڑا سا جو بزی ہوں رش لگا ہوا ہے باقی انشاءاللہ کوئی ٹینشن والی بات دکھا رہے ہو نا سر جی
ये तो एक स्क्रीन है ना, जी भाईजान, ये जो आप मुझे दिखा रहे हो ना, जी जी ये तो आपने कैमरा स्क्रीन पे लगाया हुआ है। اے اے گورا حد سے خلق دی خواہ وہ مولی دل کلم چھ ماہور دول چھے ویڈیو کال رہا دوں کا نو دو مخبل موبائل دا کمپیوٹر سکرین بائی یا ببل سکرین خاگے تو نیو پا خاگے کے دا زمزم الیکٹرانکس کم کسان چھ دی خاگے ویڈیو چلن کری و کمرے خاگے تی نیو لیو تر سو ما غلط کی نو دا دکا دا تیرے سو مدے رہی سرا بانا دا یو بل ہی ودوال خوم دا دے پانا ما سرا مکمل معلومات شریک کریو نو ما مو مختل چی تا سرا شریک کما چھے کم دا زمزم پنام دا اوس کم پا دوبے کی دا کسان چھ دی دا دے زمزم الیکٹرانکس والا دوی گفتو نم دا خدای لپارا نور کی تازم بوئے گا زم بوئے گم چھ سلا پارا دا ہر سکی پا ہر صورت دوی چھ ہر سکی نوش جانو شخو دا دوی نام نا چھ سوک استفادہ کی دا خم تاسو ولی دل دا دو کسانو پا دوکا کرانشے زا کابل ہی ودوال چھ ماتوی لیو خاغا پا ایزی پیسا باندے تقریباً سمرم کلداری چھ دشپک زرسل افغانی نو سمرم کلداری رات لی خاغای ورطا لیگل ویزا کنن سبا زمگا اکسر ہی ودوال یو نا یو سو خو پاکستان کی لری نو خاغی تو وی چھتا ماتا ام دے نمبر تا ایزی پیسے باندے پیسے ہو لیگا ترسو داغا ڈیلیوری رات راشی پا حقیقت کی دا سے ہی سم لیوی تاسو متوجه اوسئ چې د دغو کسانو په جال کې گیر نشي. دوی مختلفو نمبرو څخه کار اخلي، کله د پاکستان نمبر وي، کله د هندوستان، کله د اماراتو. خو دا ټول یو دوکه ده، فریب دی. صرف تاسو یو کار کوئ چې احتیاط کوئ. مننه.